ایسا نہ ملے گا حاجی حضور ارے ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا انسان تو مل جائیں گے مولا نہ ملے گا ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا انسان تو مل جائیں گے پر مولا نہ ملے گا تو ایک بات کہوں سرکار تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمدی ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا تو آنکھیں گلابی آنکھیں گلابی ارے بس نظر ہے اللہ ہی جانے خواب راحت میں تھے امی حامی کے گھر
جبرائیل نے آ کے سنائی خبر چلیے چلیے شہنشاہ والا گھر ہم کو شوق لقاعات کی رات ہے جاگو جاگو شہنشاہ دنیا دی اٹھو اٹھو ذرا لمکہ کے مکی دیکھو دیکھو یہ حاضر ہے روح لمی روح تم پہ فدات کی رات ہے فرق سے تیز ہے مراقب کا کیونکہ خالق کو ہے اشتیاقاب کا اب نہیں دیکھا جاتا فراقاب کا جلدی چلنا لواعات کی رات ہے باغ عالم میں باد بہاری چلی سرور انبیاء کی سواری چلی یہ سواری سوئے ذات باری چلی امر و رحمت مطاعت کی رات ہے جلد شوقت اور ہر قدم ساتھ ہے دائمہ فرشتوں کی بارات ہے سرب نورانی سیرے کی کیا بات ہے شہد اللہ بنا آج کی رات ہے اتنا رحمت فرشتے چرکتے چلے جس خوشبو سے رستے میں ہکتے چلے شاندارے جنوں میں چمکتے چلے کہ شاہ زیر پا آج کی رات ہے اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں آج سے آدم پہ کوئی گیا ہی نہیں ایسا رتبہ کس کو ملا ہی نہیں جیسا رتبہ تیرا آج کی رات آج کے رسول میرے اور آپ کے رسول کی سواری عرش پر پہنچی دینے والے نے کیا دیا مانگنے والے نے کیا مانگا لینے والے نے کیا لیا توجہ اس طرف سے رحمت کو حق کے جوہر کھلے اس طرف سے رحمت کو حق کے جوہر کھلے اس طرف سے شفاعت کے دفتر ہائے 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 کہہ دیا ہے کہ دیکھ فیض کے در کھلے یا نبی مانگ جو مانگنا آج کی رات ہے میرے اور آپ کے نبی سے 770 مرتبہ سوال ہوا تفسیر تفسیر حسینی گواہ ہے 770 مرتبہ اللہ نے کہا مانگ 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 پتہ ہے میرے اور آپ کے نبی نے کیا مانگا شہن عرض کی میری امت آقا میری امت گناہگار ہے ارے بخش دے میرے مالک تو وفا میرا چاند اور تارے نبی ایسا گھبرانا ہے میرے پیارے نبی ایسی جلدی ہی کہ آج کی رات ہے لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی تیری امت پہ بخشے کی رحمت میری بخش دوں گا قیامت پہ امت تیری تو سے وعدہ میرا آج کی رات ہے تو نہ مجھ سے الگ میں نہ تجھ سے الگ اور جو تجھ سے گیا وہ مجھ سے گیا اور جو تجھ سے ملا وہ مجھ سے ملا بس یہی فیصلہ آج کی رات ہے پھر کہا حق نے I'm gonna be the one to make you mine.
سرکار بندے ہو گا رب کے تو رب سے مانگو ہے جی دوستو میں نے کہا کہ ادھر وہی بات ملے گی جو سرکار فرما رہے ہاں بندے ہو گا رب کے تو رب سے مانگو جس طرح مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو منت سے ادب سے خوشامد سے مانگو درِ کریم سے بندے کو کیا نہیں ملتا ارے مانگو اپنے رب سے مانگو اگر ایسی بات ہے تو لیجیے میں مانگتا ہوں ہے جی سرکار میں اللہ کیسے بیٹھا دیکھتا ہے جیسے دیکھا ہی نہیں کیسے بیٹھا چھو رہا جیسے سنتا ہی نہیں دامنِ امیدوار یا کہہ دے اس کا بھی نہیں اے میرے بندے میرے خزانے میں وحدت ہی وحدت وحدت ہی وحدت وحدت ہی وحدت اس کے سوا کیا ہے جا تجھ کو اگر لینا ہے جا لے لے محمد سے جی سرکار میرے خزانے میں وحدت ہی وحدت وحدت ہی وحدت وحدت ہی وحدت اس کے سوا کیا ہے جا تجھ کو اگر لینا ہے جا لے لے محمد سے رکے شرافت ان کے گھر کی ہے عدالت ان کے گھر کی ہے نبوت ان کے گھر کی ہے شریفت ان کے گھر کی ہے معرفت ان کے گھر کی ہے شریعت ان کے گھر کی ہے محبت ان کے گھر کی ہے عنایت ان کے گھر کی ہے تلاوت ان کے گھر کی ہے شہادت ان کے گھر کی ہے اور ہم گناہ گاروں کو بخشانا یہ عادت ان کے گھر کی ہے